زمین کی زینت ہے،
لیے فرق دکھانا چاہتے ہیں کہ انسانوں میں اچھے عمل والا ہو. معلوم ہوا دنیا کی چیزیں پیدا ہوئی ہیں زمین کی زینت بن کر کے, اور انسان کا اچھا عمل زینت ہے انسان کی. حضور صاحب کائنات جناب محمد جس دین کو اس کے تقریباً مٹ جانے کے بعد دوبارہ پیش کیا اور زندہ کیا, وہ اسی وقت کو لے کے ہمارے سامنے دوبارہ پیش کیا. آج دین تو وہی ہے جناب آدم سے شروع ہوا, لیکن پیغمبر نے اس وقت کے لیے ہمارے سامنے پیش کیا کہ پیغمبر ان انسانوں کو دیکھنا چاہتے ہیں جو اچھے عمل والے. میں آپ کی توجہ حاصل کروں گا یہ بات کہنے کے لیے کہ قرآن مجید کے صاف صاف واضح صریح بیان کے خلاف کسی مسلمان کو نہ سوچنے کا حق ہے, نہ بولنے کا حق ہے, نہ لکھنے کا. اگر ہم قرآن مجید کے خلاف سوچتے ہیں یا قرآن مجید کے خلاف بولتے ہیں یا قرآن مجید کے خلاف لکھتے ہیں تو قرآن کا خود نہیں بگڑے گا, ہماری یاد خراب ہوگی. یہ بات میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کیونکہ دین کے معاملے میں سہولت قدم لاتے ہوئے ہر مسئلے میں سہولت قدم نہیں, لیکن دین کے مسئلے میں ہم بالکل سہولت قدم ہے, اور اس سہولت قدمی کو سماج کی زبان میں کہا جاتا ہے بھولا بھالا سیدھا سادہ مسلمان. یہ بھولا بھالا کس لیے؟ آزاد رہے دین کی باتوں کی نافرمانی کرنے کے لیے. یہ سیدھا سادہ چکی ہے تاکہ نافرمانی کرے گی اس کے بعد نکالیے تاریخ ہے. تو میں آپ کی خدمت میں جو گزارش کرنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ جب پروردگار عالم نے کہا کہ ہم نے انسان کو دنیا میں بھی بھیجا ہے کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم نے اچھے عمل والا کون ہے, تو پھر ہم نے اسے کسی آدمی کو قرآن مجید کے بیان کیے ہوئے اس مقصد کے خلاف نہ بولنے کا حق ہے, نہ سوچنے کا حق ہے, نہ لکھنے کا حق ہے, نہ جیل کرنے کا حق ہے, کچھ نہیں. اگر ہم مسلمان ہیں تو ہم کو فرض چکانا پڑے گا کہ جو خدا نے کہا ہے وہی صحیح ہے, اور اس کے مطابق ہم زندگی بسر کریں گے تو ہماری زندگی دنیا میں صحیح گزرے گی اور مرنے کے بعد ہم کو نجات حاصل ہوگی. یہ بات میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ آج ہمارے سماج میں یہ بات آسانی کے ساتھ کہہ دی جاتی ہے, جتنا ہو سکے اتنا عمل کر لو, جو ہو سکے اتنی دین کی پابندی کر لو. نہیں, قرآن مجید کیا کہتا ہے؟ قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ ہم نے دنیا میں دنیا کو پیدا کر کے دنیا کو زینتوں کے آراستہ کر کے اس زینتوں کے بچوں میں انسان کو اس لیے بھیجا ہے کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں تم نے اچھے عمل والا کون ہے. تو اس کے معنی یہ ہے کہ اگر ہم خدا کے مقصد کو پورا کرنا چاہتے ہیں تو ہم کو اپنے کو اچھے عمل والا بنا کر کے پیش کرنا پڑے گا, اور ظاہر ہے کوئی آدمی اچھے عمل والا نہیں بن سکتا ہے جب تک وہ اچھے عمل سے پہلے یہ معلوم نہ کر لے, یہ علم حاصل نہ کر لے کہ اچھے عمل ہے کیا, جن کے کرنے کے بعد جن کے بچنے کے بعد ہم اچھے عمل والے بن سکتے ہیں. میں آپ کی خدمت میں کرنا چاہوں گا کہ حضور والے کائنات جناب محمد اگر میں یہ غلط کروں تو بیٹا نہیں ہوگا کہ وہ سچنے عرش والے تھے, عرش بھی بہت نیچا ہے ان سے, وہ زمین والے نہیں تھے, وہ عرش والے نہیں تھے, وہ عرش والے تھے, وہ تھے جو اس وقت تھے جو عرش سے پیدا ہوا تھا, وہ وقت تھے جو کہ جھوٹے میں عرش الہی کو ہوتا ہے بدل میں راج, لیکن یہ عرش والے اس پٹ پر کیوں آئے؟ یہ سمجھنا ہے ہر انسان کو سمجھنے کا, کیا ضرورت ہے, کیا ضرورت ہے کہ خدا اس کو جو صاحب معراج ہے اس کو اس دنیا میں بھیجے, اور بھیجنے کے بعد کیا سامنے آتا ہے؟ وہ تاریخ آپ کے سامنے ہے, کیا سامنے آتا ہے؟ باقی نبی کو کرنا پڑتی,
کے بعد جو آدمی اپنے جسم میں ہلکا محسوس کرتا ہے تو نبی اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے اپنے گاڑی سے پتھر باندھ لیا کرتے تھے. نبی دنیا میں آتے ہیں تو ان کے دروازے پر لکڑیاں اور سانچے جمع کر دیے جاتے ہیں. صبح دروازہ بھرنے کے لیے موقع نہیں ہوتا ہے. یہ ابو لہب کی بیوی امی جمیل ساری زندگی یہی رمق پہنچاتی رہی کہ نبی کے دروازے کو لکڑیوں اور سانچوں سے بند کر دیا جاتا تھا کہ نکلنے کا راستہ نہیں رہے. نبی کو گزرنا پڑتا تو سانچوں پر سے گزرنا پڑتا تھا. نبی تقریر کرنے کھڑے ہوتے تھے تو کسی طرف سے شور کی آوازیں آتی تھی اور کسی طرف سے پتھر پھینکے جاتے تھے. نبی کے کہنے پر اگر کوئی مسلمان ہو جاتا تھا تو اس کو سخت ترین زحمتوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا. تو میں مسلمانوں کے بتایا کہ تذکرہ نہیں کروں ہوں لیکن کم سے کم اتنا کرنا چاہتا ہوں کہ جو صاحب معراج نبی تھا جو عرش والا تھا اس نبی کو پروردگار عالم نے یہ دنیا میں پاتا کرنے کے لیے پتھر کھانے کے لیے کبھی سننے کے لیے اپنا مذاق اڑائے جانے کے لیے کان تصویر سننے کے لیے الزامات سننے کے لیے جھوٹے الزام لگانے والوں نے الزام کیا نہیں لگایا. ساحر کہا, جادوگر کہا, ماذا اللہ مجنون کہا, یہ کہا کہ ان کے اوپر کوئی جن اور بھوت آتا ہے. کون سی ایسی چیز ہے جو پیغمبر کے لیے ذلت و رسوائی کے لیے کہی جا سکتی تھی اور دشمنوں نے نہیں کہی ہو. 13 سال نبی نے مکے میں جھنجھک کے زندگی بسر کی اور آخر میں آپ کو مکہ چھوڑ کے ہجرت کر کے مدینے جانا پڑا. مدینے کے 10 سال میں بھی نبی کی زحمتوں کا اندازہ لگانے کے لیے اتنی سی بات کا سوچنا کافی ہے کہ 10 سال مدینے کے ہیں. اس مدینے کے 10 سال میں جو قرآن اتر رہا ہے وہ قرآن سنانا بھی ہے, وہ قرآن سمجھانا بھی ہے, وہ قرآن لکھوانا بھی ہے, وہ قرآن لکھوا کے علی کے پاس جمع کرانا بھی ہے, اس قرآن پر عمل بھی کرانا ہے, اس قرآن کی تشریح بھی کرنا ہے. اور صرف اتنی نہیں ہے بلکہ سارے سفائے جو قرآن میں ان کی اصل بیان ہو جاتی ہے ان کی تفصیلیں بھی سکھانا ہے. میں اپنے سمجھدار بزرگوں سے اپنے سمجھدار بچوں سے ایک بات سیکھنا چاہتا ہوں. ہم نے آپ نے زندگی میں کبھی اگر کسی بچے کو فرق نماز سکھانا چاہی ہے تو ہم کو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ ایک بچے کو نماز سکھانے کے لیے کتنی رحمت کرنا پڑتی ہے. اس کی زبان سے شین نہیں نکلتا ہے, ہمیں شین نکلوانا پڑتا ہے. اس کی زبان سے فیل نہیں نکلتا ہے, ہمیں فیل نکلوانا پڑتا ہے. وہ سیر بولنا چاہتا ہے, ہم فیل کروانا چاہتے ہیں. جو ہم سیر وسیم بولنا چاہتا ہے, ہم سواد نکلوانا چاہتے ہیں. اسے بتانا چاہتے ہیں رکو یوں کرو, اسے بتانا چاہتے ہیں سجدہ یوں کرو, اسے بتانا چاہتے ہیں وضو یوں کرو. تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک بچے کو نماز سکھانے میں ہم میں سے اکثر آدمیوں کی غصہ پیدا ہو جاتا ہے. ہم سب سے اعلان کرتے ہیں کہ ہم سے نہیں سیکھ سکتا ہے, دوسرے سے کہتے ہیں آپ ادھر سکھا دیجیے. ہم پر احسان ہوگا, ذرا پہچانیے. آج مسلمان ماحول میں پیدا ہونے والا بچہ جو بچپنے سے ماں باپ کو نماز پڑھتے دیکھتا ہے, خالی ایسے بچے کو نماز سکھانے میں ہماری طبیعت رک ہو جاتی ہے. اب آپ پہچانے حضور پرورے کائنات جناب محمد مصطفیٰ مشکلات کو پہچانے, سہمتوں کو پہچانے, ذمہ داریوں کو پہچانے, مصولیتوں کو پہچانے. کل ذہن جاہل عرصوں کو پورا پورا اسلام سکھانا ہے اور اتنا بتانا ہے کہ ان کے ذریعے سے بعد میں آنے والی نسلوں کے دل میں دین پہنچتا رہے. یہ سمجھدار نہیں ہے مگر ناسمجھوں میں بھی ایسی بات کہنا ہے کہ یہ اسے ناسمجھی میں یاد رکھے تاکہ سمجھداروں تک بات پہنچائی جا سکے. تو قرآن مجید کا اترنا, دین کے مسائل کا سمجھانا اور خالی اتنے ہی نہیں ہے اتنے اور مسائل ان کو بھی آپ سوچنے کی کوشش کریں. جس مدینے میں آپ کا دھیان ہے, میں آپ کو توجہ چاہتا ہوں, جس مدینے میں آپ کا دھیان ہے, اگر وہ سارے کا سارا مدینہ مسلمان ہو گیا ہوتا تو نبی کے لیے سکون پیدا ہو جاتا. حضور نے مدینے میں پہنچنے کے بعد سب سے پہلے جو وہاں کی بڑی آبادی تھی یہودیوں کی جو مسلمان ہونے پر تیار نہیں ہوئی, یہاں پر میں آپ کو یہ بات سنانا چاہوں گا کہ تاریخیں یہ بتاتی ہے کہ یہودیوں کے جو قبیلے مدینے میں آ کے آباد ہوئے تھے کیوں آباد ہوئے تھے. انہوں نے اپنی کتاب میں کتاب توریت سے پڑھا تھا کہ آخری نبی جو آئے گا وہ یثرب میں آئے گا, تو اس لیے آ کے کہ یہاں آباد ہوئے تھے. لیکن پیغمبر جب آئیں گے تو ان کا استقبال کریں گے. لیکن اب یہ تو شیطان کا مقدر ہے, شیطان کی کامیابی ہے, انسان کی بدنصیبی ہے کہ جو اپنے وطن کو چھوڑ کے صدیوں پہلے آ کے آباد ہوئے تھے. ایسے آخری نبی آئے تو ہم ایمان لائیں گے, تو حضور پیغمبر کائنات تشریف لائے تو بجائے ایمان لانے کے ان کے مخالف ہو گئے, ان کے دشمن ہو گئے. قرآن مجید اگر آپ پڑھیں تو قرآن مجید آپ کو یہ بتائے گا کہ اسلام کے مسلمان
کسی اور کو اسلام اور مسلمان سے اتنی عدالت نہیں ہے جتنی عدالت یہودیوں کو ہے. تو بات سے بات نکل آئی. اب میں آپ کے سامنے نبی کی رحمتوں کو پیش کرنا چاہتا ہوں. لیکن نبی کو جاہل لوگوں کو صرف سنگار نہیں بنانا ہے, کلمہ نہیں پڑھوانا ہے, بلکہ علم دین دیکھ کے پابندی دین بنانا ہے, مسائل بتانا ہے, سارے احکام یاد دلانا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کے سامنے تذکرہ شروع کیا کہ مدینے کی دشمن آبادی سے معاہدہ کرنا ہے, اور معاہدہ کر کے یہ طے کرنا ہے تم بھی ہم کے ساتھ رہو, ہم بھی ہم کے ساتھ رہے. معاہدہ ہو گیا, تمہارا دشمن تم پر حملہ کرے گا, ہم تمہاری مدد کریں گے. ہم پر ہمارا دشمن حملہ کرے گا, تم ہماری مدد کرو گے. اس کے بعد یہودی قبیلوں نے تین مرتبہ گرفتاری کی ہے. بہت مدد کے موقع پر ایک مرتبہ, بہت کے موقع پر دوسری مرتبہ, خندق کے موقع پر تیسری مرتبہ. لیکن آپ پہچانے کہ نبی کو گرفتاری کے بعد معاہدے کے باوجود بھی یہودیوں کی طرف سے پریشانی ہے. یہ گھر کی پریشانی ہے, یہ شہر کے اندر کی پریشانی ہے. آپ ہم آپ جانتے ہیں بمبئی میں میرے کو پہلے بتا ہوا ہے کہ یہاں سے رہنے والی آبادی کے ساتھ جان سکتے ہیں کہ جہاں ملی جلی آبادی ہوتی ہے وہاں جو لوگ ملی جلی آبادی میں رہتے ہیں ان کے لیے صبح شام رحمتوں کا سامنا ہوتا ہے. ایک ہی ہمارے خلاف جو کوئی فساد میں ہو جائے, ہمارے خلاف کوئی سازش میں ہو جائے, آپ اس سے محسوس کریں کتنے مسائل ہیں مدینے کے اندر. اور اس کے بعد میں آپ کو یاد دلاؤں گا کہ اس 10 سال کے عرصے میں, اس 10 سال کے عرصے میں دشمن نے مسلح طور پر 86 مرتبہ نبی پر حملہ کیا ہے. چھوٹے حملے, بڑے حملے, اس میں جنگ بھی, اس میں جنگ نہیں ہوئی. اس میں حضور گئے تو کہ آپ مسلمانوں کو بھیجا, مولائے کائنات کو بھیجا. لیکن 86 حملے ہوتے ہیں 10 سال کے اندر. اوسط لگا لیں آپ تو اس کے معنی کہ 1 سال میں 9 حملوں کا اوسط بھی ہے. جاہل لوگوں کو دین بتانا بھی ہے, جبکہ طبیعتوں کو نرم کرنا بھی ہے, تنگیوں کو اہم دل بنانا بھی ہے, بھولنے والوں کو یاد کرانا بھی ہے, مسائل کی تفصیل بھی بتانا ہے. اور اگر آپ توجہ دے رہے ہیں تو میں ایک گزارش اور آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں کہ حضور کو سکون ہو جاتا, حضور کو اطمینان ہو جاتا, اور حضور سکون کی ساتھ میں جیسے باتیں کہہ سکتے. کاش سارے مسلمان مسلمان ہو گئے ہوتے دل کے ساتھ. مگر آپ تاریخ پڑھیں گے تو مسلمانوں کی میں ایک ایسا گروپ اور ایک ایسی جماعت پہلے ہی سے پیدا ہو رہی تھی جو نبی کی مخالفت کرتی ہے. میں آپ کے سامنے سارے واقعات نہیں دہراؤں گا, ایک واقعہ سناؤں گا اور اس سے آپ اندازہ لگا لیں گے کہ حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ خود مسلمانوں نے کتنی فکر مندی اور کتنی پریشانی پیدا کر رکھی تھی. یہ واقعہ ہے 2 ہجری کا, یعنی مکے سے آئے ہیں دوسرا 2 ہجری کا واقعہ کیا ہے. اس واقعے سے پہلے جو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں, جو نہیں جانتے ہیں ان بچوں کو بتانے کے لیے میں سنانا چاہتا ہوں کہ حضور نے مدینے میں قدم رکھنے کے بعد سب سے پہلا کام یہ کیا تھا کہ مسجد بنائی. آج آپ اس کا فوٹو دیکھتے ہو مسجد النبی, یہ مسجد سب سے پہلے حضور نے آ کے مدینے میں بنائی. سب سے پہلا کام یہی کیا, اور یہ کم سے کم ہم مسلمانوں کی خوشقسمتی ہے کہ صدیوں گزر جانے کے بعد بھی اس پرانی مسجد کی حدیں باقی ہیں. جو حج کرنے گئے ہیں وہ جانتے ہیں, جو نہیں گئے ہیں ان کو میں بتا ہوں کہ جس ستونوں کا رنگ سفید رکھا گیا ہے جہاں تک وہ ستون بنے ہوئے ہیں وہ پرانی مسجد کی حد ہے. اس کے بعد جو مسجد کا حصہ بنایا گیا ہے وہ بعد میں بنایا گیا ہے. تو میں تذکرہ یہ کرنا چاہتا تھا کہ حضور نے سب سے پہلے مسجد بنائی, اور ان سے آپ کی خدمت میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ مسجد بنانا بھی ایک کام تھا. آج مسجد بنانا کوئی کام نہیں ہے, خالی پیسے ہونا چاہیے, وہ کوئی نقشہ بنا دے گا, کوئی ٹھیکا لے لے گا, کوئی سامان لے آئے گا, مسجد بن جائے گی. لیکن حضور جب مسجد بنا رہے تھے پہچانے کی کوشش کیجیے گا, میرے لیے آسانیاں ہے, میں ممبر پر آؤں, مسجد پر چلا جاؤں اور میں میری ساتھ باقی رہوں گا. لیکن حضور جب مسجد بنا رہے تھے تو حضور کو سارے مسلمانوں کے ساتھ مسجد بنانے میں شرکت بھی کرنا تھی. پتھر مسلمان اٹھاتے تھے تو حضور بھی اٹھاتے تھے, مسلمان کھودتے تھے زمین تو حضور بھی کھودتے تھے, وہ بھی گارا بناتے تھے تو یہ بھی مسالا گارا بناتے تھے. یعنی تعمیر پیغمبر خود شریک رہے ہیں. اور آپ پہچاننے کی کوشش کریں وسائل کتنے کم تھے. آج کسی غریب سے غریب مسلمان بستی میں ویسی مسجد نہیں بنائی گئی ہے جیسی مسجد حضور کی مسجد بنی تھی. آپ پہچاننے کی کوشش کریں گے وہاں فرش نہیں تھا,
میں تو پہلے نہیں کسی ہوئی تھی قالین تو کوئی قرآن میں پیدا ہوتا ہے. سب سے پہلے چھت سن لیجیے, چھت چھت میں کیا تھا, لکڑیاں بھی نہیں تھی, لہٰذا جو کھجور کی شاخیں تھی ان کے ذریعے سے چھت پاٹی گئی تھی اور زمین کو بھیج دیا گیا تھا. اس کے بعد وہ مسجد شروع ہو گئی تھی. اب آپ پہچانیے ایسے وسائل کی کمی میں خود تعمیر میں شرکت کر کے مسجد بنانا نبی کے مسئولیتوں کو محسوس کرتے رہے. آپ میں نے کہاں سے بات شروع کی ہے, چاہے لوگوں کو سمجھانا, جدی مزاجوں کو تبدیل کرنا, تنظیموں پر اہم بنانا, مدینے کے یہودیوں کے خطرے سے اپنے آپ کو بچانا, سیاسی مرتبہ دشمن کی لشکر کشی کا مقابلہ کرنا, اور اس کے بعد خود مسلمانوں کی طرف سے کیسا طرز عمل ہے اس کو بھی آپ پہچان لیں. سنتوش یہ ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں, لیکن اس سے پہلے مجھے سنا پڑا, کیا سنانا پڑا کہ نبی نے جب مسجد بنائی تو مسلمانوں نے, اور خاص طور سے وہ مسلمان جو ہجرت کر کے مکے سے آئے تھے, انہوں نے مسجد سے ملا کے اپنے مکان بنائے. دنیا کا ہر انسان کہے گا بڑا اچھا کام ہے مکان بنا لیے, لیکن مکان بنا لینے والے میں اس لیے رہتا ہوں کہ میں اپنے متوجہ سمجھدار مجموعوں کو ایک مرتبہ پھر نبی کے رحمتوں کی طرف متوجہ کروں. نبی کے ساتھ جو ہجرت کر کے آئے تھے بڑے مسلمان سے چھوٹے نہیں, خود ان کا اتنا احساس اور وپار تھا کہ انہوں نے مسجد سے ملا کے اپنے گھر بنا دیا. مگر یہ گھر بنانے والے مسلمان مسجد کا احترام نہیں کر سکے. یہ مسجد سے گھر ملا کے بنانے والے مسلمان جب بے حرمتی کرتے رہے تو اللہ کی طرف سے حکم آیا. کیا حکم آیا؟ انہوں نے صورت کی حال یہ کی تھی کہ دروازے سب نے اپنی مسجد میں کھولے تھے, آتے تھے تو مسجد سے, جاتے تھے تو مسجد سے, تو جو گھر سے جب یہ مسجد کا احترام نہیں کر سکے. اب میں اس وعدے کو سنانا چاہتا ہوں جس سے آپ کو مسلمان کی مزاجی کیفیت کا اندازہ ہو جائے گا, جو پیغمبر کی ہزار فکروں میں اور ارادے کا ذریعہ بن جائے گی چیز. تو توجہ کے ساتھ سنے, اللہ کا حکم آیا کہ نبی جتنے مسلمانوں کے دروازے مسجد کے اندر کھلتے ہیں ان سب کے دروازے بند, صرف ایک علی کا دروازہ کھلا رہے, علی کے علاوہ کسی کا دروازہ نہیں کھلا. میں واقعہ نہ سناتا لیکن مجھے نبی کی مصروفیت, نبی کی زحمت, نبی کی پریشانیوں کے ایک حلقے سے مجموعے کو اپنے مقرب بچنے کے سامنے پیش کرنا ہے. نبی نے کہا دروازے بند کرو, لوگوں نے نبی کے خلاف تذکرے شروع ہو گئے, چرچے شروع ہو گئے. آپ پہچانیے, آپ پہچانیے, میں اگر مجلس پڑھ رہا ہوں اور مجموعے کے اندر میرے خلاف چرچے شروع ہو جائیں تو میری مجلس میں مجلس کیا کر سکوں گا؟ آپ پہچانیے جو انسان چوروانے کا حاضی بن کر کے آیا ہے, جس کا لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں, وہی کلمہ پڑھنے والے مسلمان اس نبی پر, اس نبی پر اعتراضات کر رہے ہیں, نبی کے خلاف کنوینسنگ کر رہے ہیں, نبی کے خلاف چرچے کر رہے ہیں. یہاں تک چرچے پھیلے, یہاں تک چرچے پھیلے کہ حضور کو ممبر پر آنا پڑا, توجہ چاہوں گا, اور ممبر پر آنے کے بعد حضور کو یہ کہنا پڑا کہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جس خدا نے مجھے رسول بنایا ہے میں نبی کا جھگڑا ابھی تک نہیں کروں گا, لیکن آپ سے اتنی سی بات پوچھنا چاہوں گا کہ اگر میں کوئی بات کہوں اور اس کے بعد میں کہوں کہ میں قسم کھا کے کہنے میں تیار ہوں کہ یہ بات صحیح ہے, تو جو میرا محبت کرنے والا مجمع ہے وہ کہے گا, اس کو یہی کہے گا, بولی صاحب آپ کو قدم کھانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم آپ کو سچا مانتے ہیں, لیکن آپ پہچانیے آج ایک موضوع سے لوگ کہہ سکتے ہیں قدم کھانے کی ضرورت نہیں ہے, مگر نبی کو ایسے سخت ماحول کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جیسے حضور نے کہا جس خدا نے مجھے رسول بنایا ہے میں اس کی قسم کھا کے اعلان کرتا ہوں کہ میں نے دروازوں کے بند کرنے کا حکم نہیں دیا ہے, بلکہ وہ خدا نے حکم دیا ہے کہ سارے گھر والے سارے مسلمان اپنے دروازے بند کر لیں, پر اگر میں نے علی کے دروازے کو کھلا رہنے کے لیے کہا ہے تو یہ میں نے نہیں کہا ہے بلکہ جس نے مجھے رسول بنایا ہے اس خدا نے کہا ہے. اس کے بعد اگر آپ تعریف کریں گے تو اس میں بھی تھوڑی تھوڑی پیسے ہیں جسے آپ مزاج پہچان لیں. کبھی اگر آپ نے قرآن مجید پڑھا ہے تو آپ کو یاد ہوگا یہ قتل ہو گیا تھا جناب موسیٰ کے زمانے میں, بنی اسرائیل میں قتل ہو گیا تھا. اللہ نے قاتل کا نام بتانے کے بجائے بتایا کہ گائے کو ذبح کرو اور اس کی ران اس مرنے والے کا جو قتل ہوا ہے مارو, یہ مرنے والا مقتول خود اپنے قاتل کا نام بتا دے گا. تو کیونکہ لوگ جانتے تھے کون قاتل ہے اور نہیں جانتے تھے اس کا نام واضح ہو سکے, زیادہ انہوں نے کہا اللہ کے نبی موسیٰ ذرا اللہ سے اللہ سے پوچھئے وہ گائے کون سی ہوگی جس کو ہم ذبح کریں.
ابھی تم سے بلا کہتا ہے جائے سب کرو اس کی نام مارو چندہ ہو کے بتا دے گا. جنہوں نے پتا نے کہا بھائی پرائز فٹ کر رہے ہیں کھانا کے لیے ہمیشہ مہنگی پڑتی ہے بتا دی. قرآن اس کی صفتیں بیان کرنا شروع کہا ایسی صفت والی بہت سی گائے ایسی صفت بیان ہو کہ جب تک جان لے خدا نے اور صفتیں بیان کی خدا نے اور صفتیں بیان کی آخر میں ایک ایسی منزل آ گئی کہ ساری پہچان کے بعد سارے زمانے میں صفت والی ایک ہی گائے تھی اور جو گائے والا تھا اس نے دونے چوبنے سے دونے دام لیے یعنی پہلے لے لیتے تو کم دام والی گائے مل جاتی. اب جو ضد تھی وہ تو زیادہ مہنگی گائے لینا پڑی. میں یہ گھر کہنا چاہتا ہوں کبھی ضد نہیں کرنا چاہیے. ضد مہنگی ہی پڑتی ہے. جو مذہب کے بارے میں ضد کیا کرتے ہیں پیسے کیا کرتے ہیں ان کو بھی یہ پیسے ایک دن مہنگی پڑے گی. تو جب جناب موسا کے سامنے بڑی فائل ضد کر رہے تھے اور آخر میں بڑی قیمت دے کر کے بڑی قیمت دے کر کے یعنی اس کی جو کھال تھی اس میں سونا چاندی بھرا گیا اتنی قیمت دینا پڑی ان کو تب جا کے وہ گائے ملی. اور بہرحال مقبول نے اپنی زندہ ہو کر کے خاطر کرنا بتایا جس رسوائی سے بچانا چاہتے تھے وہ رسوائی بھی ہوئی اور پیسے بھی گئے. تو میں آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں وہی بنی اسرائیل والا مزاج مسلمانوں نے پیغمبر کے سامنے بھی پیش کیا. پیغمبر نے کہا دروازے بند کر دو مسجد کے اندر کوئی دروازہ کھلا نہ رہے. تو لوگوں نے کہا اچھا ایسا بتائیے بڑا دروازہ بند کر دے چھوٹا لگن. یہ بات پر صحیح طور پر سن لینے کی بھی ہے لیکن اگر آپ متوجہ ہیں تو میں جس روز سے بات کر رہا ہوں اس روز سے پہچانیے کہ جب مسلمانوں نے یہ بات کہی ہوگی تو زمانے کے حاجی کو دل کے دل کو چوٹ اتنی لگی ہوگی کہ میں نے قدم کھانے کے بعد کی بات پر عمل کرنے کو تیار نہیں ہے. نماز نہیں پڑھنا ہے جس میں اٹھنا بیٹھنا ہو. روزہ نہیں رکھنا ہے جس میں فاقہ کرنا ہو. زکات نہیں دینا ہے جس میں پیسے دینا ہو. عمر نہیں دینا ہے جس میں پیسے دینا ہو. آج کرنے نہیں جانا ہے جس میں سہمتی ہو. صرف دروازہ بند کرنا ہے اس میں بھی اتنی ضد ہے. اچھا بڑا دروازہ تھا اس کو چھوٹا کر لے. نبی نے کہا نہیں اللہ نے اجازت نہیں دی ہے. تو آخر میں کسی مسلمان نے کہا کہ اچھا ہم دروازہ بھی نہیں لگائیں گے کھڑکی بھی نہیں لگائیں گے. نہ ڈور رہے گی نہ ڈور رہے گا نہ ونڈو رہے گی لیکن اگر چھوٹا کا روشن دان لگا لے تو کیا حرج ہے. نبی نے کہا وہ بھی نہیں لگاؤ ایسا کم سے کم اتنا سے پورا رکھ لے ایسے ہمارا منہ کے اندر جا سکے. کیا یہ بھی نہیں چاہیے تو میں تفصیل کو پیش کر رہا ہوں. اس لیے نہیں پیش کر رہا ہوں کہ آپ ان مسلمانوں کے حالات پر غور کریں. نہیں وہ مسلمانوں کے حالات پر غور کرتے ہوئے یہ غور کریں ان کو جو مسلمان بنا کے ان کے ذریعے قیامت تک اسلام دینے کے لیے آیا ہے اس نبی کے دل پر کتنی چوٹ لگتی ہوگی. آپ بھی مجھے بتائیں. میں ایک گھنٹہ آپ کے سامنے مجلس پڑھوں اور مجلس پڑھنے کے بعد آگے میں کوئی آدمی مجھ سے پوچھے آپ مجلس میں کیا کہہ رہے تھے تو میرے دل پر چوٹ لگے گی کیا نہیں. ہم نے گھنٹہ بھر بیان بھی کیا اور یہ پوچھتے آپ مجلس میں کیا کہہ رہے تھے تو آپ بتائیں گے. ایسے ایسے چھوٹے واقعات کی مثالوں سے اندازہ لگا سکتے ہیں. ہاں یہ آدم کے دل کو کتنی چھیت پہنچی ہوگی. یہ کلمہ پڑھنے والے ہیں. یہ میری امت ہے. یہ میرے اوپر ایمان لانے کا دعویٰ کرنے والے ہیں اور ان کا مزاج یہ ہے کہ میرے گھر تک دروازہ بند کرنے کو تیار نہیں ہے. تو میں نے آپ کے سامنے جو حالات کیا کیے ہیں ان کو پھر سے پتہ دے میں جمع کر لیجیے. ایک طرف 13 سال کی وہ گھٹ گھٹ کے زندگی بسر کی ہے پیغمبر نے مکے کے اندر اور اس کے بعد دوسری طرف جاہل جدی انسانوں سے سابقہ ہے اور ان کو دین سکھانا ہے. ان کو نماز بتانا ہے. ان کو ایک حدیث بتانا ہے. ان کو ایک مسئلہ سمجھانا ہے. ان کو ایک چیز سے روکنا ہے. آج ہمارا مل کے چیز تمباکو پینے والے سے سگریٹ نہیں چھڑا سکتے ہیں. تو حاجی آدم کے ذمہ ہے کہ وہ تو کئی نسلوں سے شراب پیتے آئے ہیں ان سے شراب چھڑا دینا ہے. آج بھی مسلمان ہو کے جو جوا کھیلتے ہیں گھر سرا ہو جاتے ہیں مگر وہ جوا کھیلتے رہتے ہیں. وہ سوچے جنہوں نے خاص کتوں سے جوا کھیلا تھا ان سے جوئے کا جوئے کا دلوا دینا ان جوئے کو روک دینا اور جوا کھیلنے سے منع کر دینا کتنا مشکل کام تھا. آپ پہچانیے ذہن بدلنا ہے عادتیں بدلنا ہے خیالات بدلنا ہے افراد بدلنا ہے خاندان بدلنا ہے سوسائٹی بدلنا ہے قریب والوں کو بدلنا ہے دور والوں کو بدلنا ہے عرب والوں کو بدلنا ہے عرب والوں کے ذریعے ساری دنیا میں پیغام بھیجنا ہے زمانے والوں کو سمجھانا ہے اور ایسا سمجھانا ہے کہ قیامت تک کے زمانے جب تک آتے رہے تب تک سمجھانے کا سلسلہ ذریعہ باقی رہ جائے. پہچانیے کوشش کیجیے وہ کرے آسم اتر کائنات جناب محمد دشمن باہر کا دشمن باہر
बंद करने पर और जाते हैं कि तारीख आपको आगे नजर आएगी तो आपको नबी अकेले दिखाई देते हैं, वो मुखंदा को उठने पर तैयार नहीं होता है। खैबर में अली न होते तो मुश्किल हल होने वाली नहीं थी। आप पहचानते जाए यहाँ तक कि आखिर में जब हुनैन की जंग होती है, जब ताइफ की जंग होती है, तो वहां भी मुसलमान जाते हुए नजर आते हैं। ऐसे सारे हालात में कितने अजीम दिल वाला था, कितने बड़े जिगर वाला था, कितने बड़े बड़ी बंदले वाला था, कितनी अजीम हिम्मत वाला था, वो मुसल आजम जिसने दुनिया में कहा मैं इंसानों की हिदायत के लिए आया हूँ। तो किस लिए आए थे? सिर्फ कलमा पढ़वाने के लिए आए थे। मैंने आपके सामने नबी की जिंदगी का जो मुकद्दर नक्शा खींचा है वो सिर्फ इसलिए कि मैं अपने एक एक भाई से, एक एक बहन से, एक एक बेटी से एक एक पूछना चाहता हूँ कि नबी ने ये सारी रहमतें फकत इसलिए छेली थी कि हम कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अलीय्युन नबीय्युल्लाह। और उसके बाद मुतमईन हो जाए कि हम मुसलमान हो गए, नबी की रहमतें मुकम्मल हो गई। जरा सोचने की बात है, फकत हम कलमा पढ़ लें और जिंदगी का मकसद पूरा हो जाए। हम सारी जिंदगी न जाने कि कलमा पढ़ने में देर कहाँ है, खबर कहाँ है, हमको न मालूम हो जो पढ़ते हैं इसके हमारी और मतलब क्या है, और नबी का मकसद पूरा हो जाए। और अगर हम कुछ जान भी ले तो न जाने के मसाइल क्या है, हलाल क्या है, हराम क्या है, क़यामत क्या है, इमामत क्या है, इज्मत क्या है, क्यों? इसलिए कि सारी दुनिया की तालीमें हमारे समाज में, हमारे घरों में दी जाए, न दी जाए तो दीन की तालीम न दी जाए। तो सिर्फ जिस माहौल में हम जी रहे हैं जिसमें हमारे बूढ़े भी मसाइल नहीं जानते हैं और वो औरतें भी मसाइल नहीं जानती हैं, जवान भी मसाइल नहीं जानते हैं, अच्छे अच्छे भी दीन की बातें नहीं जानते हैं, तो क्या इसी मुसलमान समाज को पैदा करने के लिए याज वाला फर्श पर आया था? इसीलिए पत्थर खाए थे, इसीलिए सिर पर पत्थर बांधे थे, इसीलिए हिजरत की थी? और खाली इतने नहीं है, अगर मसाइल और परेशानियां खुदों की जात पर खत्म हो गई होती तो भी हमको इससे मकसद हल्का था। लेकिन नहीं, आपने अपने बाद इमामत की तारीफ को हिदायत की तारीफ में शामिल करके सिलसिला क़यामत तक छोड़ दिया। अब आप बताइए, क्या झेला नबी ने, कितनी मुसीबतें झेली फातिमा ने, क्या जहमतें झेली अली ने, क्या मसाइल बर्दाश्त की जा रहा इमामों ने, और आज के प्रदेश से रखने वाला कितनी तकलीफ में है, कितनी तकलीफ में है, कितनी तकलीफ में है? अगर आप एक न सुने तो काफी है, मेरे घर पर एक आदमी कब्जा कर ले और मैं खुद पांच सौ बिस्तर लगा के लेना करूँ। अगर आदमी पहचान सकता है कि मेरे घर पर, मेरे घर पर कब्जा करने वाला आराम से रहे और मैं खुद पांच पर हो तो मेरे दिल पर क्या गुजरेगी? फिर पहचान ले जो सारी कायनात का अमीर है, जो सारी कायनात का इमाम है, जो सारी कायनात पर हुज्जत है, जो सारी दुनिया में इस्लाम इस्लाम लाने वाला है, वो पर्दे रहमत पर खामोशी के साथ बैठा है। यहाँ अमरीका की हुकूमत है, वहाँ रूस की हुकूमत है, वहाँ इसराइल खुदी कर रहा है, यहाँ अरब तबाही जा रहे हैं, वहाँ गर्व तबाही जा रहा है, और जिसके कब्जे में सब कुछ होना चाहिए था वो मशीयत इलाही के इंतजार में है। जब ये दीन को आखिरी मरहले पर पेश करने का वक्त नहीं आया है तो पहचानिए क्या खुद के जिंदगी बसर की थी 13 साल नबी ने, कितनी खुद की जिंदगी बसर की थी 25 साल अली ने, और 600 साल पे इमाम ज़माना हज़रत सल्लल्लाहु तआला पर रहा। नफ्सियात को सामने रखिए और उसके बाद से फैसला कीजिए। हम तो फिर कलमा पढ़ने के लिए पैदा हुए, उन 14 के 14 माफूमीन ने ये रहने मालदूरी मसाय फकत इसलिए बयान किए थे कि हम ईद के दिन नमाज पढ़ने के लिए आ जाए, बकरीद के दिन नमाज पढ़ने के लिए आ जाए, रमजान हर रोजा नहीं रखे, रमजान हर रोजा नहीं रखे, लेकिन मस्जिदों में इफ्तारियां भेज के दुनिया को साबित कर दे एक रोजा नहीं रखता है मगर बहुत बड़ा मुस्लिम है। मस्जिद में कभी नहीं आए लेकिन नया करके और नया तकसीम करके हम साबित कर दे हमसे बड़ा कोई मुसलमान नहीं है। सोचने की बात है, क्या नबी इसीलिए आए थे और क्या 14 माह इसीलिए आए थे? नहीं, किसी को सोचने का हक नहीं है, किसी को बोलने का हक नहीं है, किसी को लिखने का हक नहीं है, किसी को नज्म व नज़्म में कुछ कहने का हक नहीं है। बात वो है जो खुदा ने कही है जिस पर 14 माह ने पेश की है, इन जानना माँ अलग अर्थ दीन रहा ले नुआ हूँ भाई हूँ मैं हमला। इंसानों याद रखो, हमने जमीन की सारी चीजों को जमीन की जीनत बना के पैदा किया है, हमने जमीन की सारी चीजों को जमीन की जीनत बना के पैदा किया है, और एक इंसान तुझे इनके दरमियान इसलिए पैदा किया है कि हम देखना चाहते हैं, हम दुनिया को फर्क दिखाना चाहते हैं कि तुमने सुनने से अच्छे अमल वाला कौन है। तो इसके माने यह है कि अगर हम हुजूर की रहमतों को, अगर हम 14 मासूमी की मेहनतों को बराबर बनाना चाहते हैं,
چاہتے ہیں تو پھر ہمارا فریضہ ہے کہ ہم کو اچھے عمل والا مسلمان بننا ہوگا. اور میں آپ کی خدمت میں کروں کیونکہ میں ایسی سوسائٹی کی پیداوار ہوں, میں کوئی آسمانی مخلوق نہیں ہوں, میں کوئی زمین کے اندر کی پیداوار نہیں ہوں, میں ایسی سوسائٹی کی پیداوار ہوں. تو مجھے خوب معلوم ہے جب اچھے عمل والی بات ہوتی ہے بہتر بھی ہمارے درمیان بڑی آسانی کی بات ہو جاتی ہے. جناب نماز روزہ تو نہیں کرتا ہے, حج کرنے تو نہیں گیا ہے, واجبات تو ادا نہیں کرتا ہے, مگر کام بڑے اچھے کرتا ہے. سنا آپ نے, یعنی خدا نے جو واجب کہا ہے وہ واجب نہیں ادا کرتا. خدا نے جن کاموں کو حرام قرار دیا ہے ان حرام کاموں سے نہیں بچتا. خدا جناب اس آدمی کے کام بہت اچھے ہیں, اور میں آپ کو کیا بتاؤں, ہمارا سماج ایک اس گڑھے میں جا کے گر گیا ہے کہ کھڑ بھی گر گیا ہے, شرابی تو ہے مگر کام بڑے اچھے, کھیلتا ہے مگر کام بڑے اچھے, کاروبار سے شیئر خریدنے کا ہے مگر کام بہت اچھے ہیں. بس میرے بچوں, میری بہنوں, میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, یاد رکھنا کوئی کام اچھا نہیں ہے. اچھا کام وہ ہے جس کو خدا اچھا کہے, جس کو نبی اچھا کہے, جس کو امام اچھا کہے, اور کوئی کام برا نہیں ہے. کام وہ برا ہے جس کو خدا برا کہے, نبی برا کہے اور امام برا کہے. میں نے بارہ آپ کے سامنے یہ بات کہی ہے اور آج پھر میں کہنا چاہتا ہوں وہ کچھ دو طرح کی باتیں ہیں, کچھ اچھائیاں ہیں اور کچھ برائیاں. کوئی لوگوں کو بھول جائے گا نہیں, کچھ اچھائیاں ہیں اور کچھ برائیاں. برائیوں میں تو بہت زیادہ برائیاں, بہت زیادہ برائیاں, ایسی ساری برائیوں کو اس خدائے عالم الغیب نے خود ہی حرام قرار دے دیا. ایسی ایسی برائیاں ہیں جن کے قریب ہیں. اس کے بعد سیکنڈ نمبر کی برائیاں تھی, ان کو اس نے مخلوع کر دیا. کیا کہا کہ اگر نہ کرو گے تو تمہاری بھلائی ہے, تم کو ثواب ملے گا, تمہارے کردار میں نکھار پیدا ہوگا, اور اگر کرو گے تو ثواب محروم رہے گے, جو نکھار پیدا ہونے والا کردار نہیں پیدا ہوگا. تو جو بہت بڑی برائیاں تھیں, ایسی برائیاں ان کے قریب انسان نہیں جائے, تو ان سب کو خدا نے حرام کر دیا. اور اس کے بعد جو نمبر دو کی برائیاں تھی, نمبر دو میں غیر دو حساب سے بول رہا ہوں, بمبئی کی جگہ کا نمبر دو نہیں بول رہا ہوں, یہاں کا نمبر دو کمانی دوسرے ہو جاتی ہے. اس کو میں کروں کر آئے کئی اوپن کلاس کی جتنی اچھائی ہے, ان ساری اچھائیوں کو خدا نے بات کر. اور اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو اچھائیاں تھیں ان کو اس نے مستحق کر دیا. ہمیں تو ایک آدھ چڑے ہوئے مزاج والے وہ بھی مجھے کرنے کے جناب واجبات کی شکایت اس کی ملتی ہے کہ مگر میں مستحق آتی رہتی ہے. میں بات ان کے پہلوؤں کو کہوں گا, پہلے میں آپ کو یہ پہچاننا چاہوں گا کہ ان کی گفتگو کے لہجے سے پہچانیے ان کے دل میں اسلام ہے یا اسلام ان کے حق میں آنا کیا ہے. ان کے اوپر باجری سے بات چکی تھی کہ ہوتا ہے مستحق بات کی رکھیے. اچھا زندگی کے لیے کس کا بازی, رہنے کے لیے مکان, دیر اور کھانا, کمر کپڑا, یہ صحیح تو واجب ہے نا. زندگی میں راضی ہو جائیے واجب, کوئی مکان چاہیے, ایسا مکان چاہیے بچوں کے لیے الگ ہو, بیوی کے لیے الگ ہو, کھانے کا الگ ہو, سونے کا الگ ہو, اور ملنے کا الگ ہو, پڑھنے کا الگ ہو, کھانا پکانے کا الگ ہو, یا تو سب مستحبات چاہیے. زندگی میں مستحبات ہی مستحبات چاہیے, اور جب دین کا معاملہ آ جائے بنا باجرا کی چھٹی نہیں ملتی مستحبات ہی رہتی. جو قدر میں جی رہے ہیں وہ بھی انسان ہے کہ نہیں انسان, اگر ہم اسے اچھی زندگی میں ہیں تو ہمیں تکبر کرنے کا کوئی حق نہیں ہے, ہم کو پورے خدا ادا کرنا چاہیے. پالنے والے سے بھی ہم کو حال کو پہنچا سکتا تھا, لیکن تیرا کرم ہے کہ تم نے ہم پر احسان کیا. کبھی کسی آدمی کو, کبھی کسی آدمی کو کسی حال پر نہ, کسی حالت پر نہ کرنے کا حق نہیں ہے. یاد رکھو, بالکل فطرے کو یاد رکھو کہ جو خدا نعمتیں دے سکتا ہے وہ نعمتیں واپس بھی دے سکتا ہے, جو خدا نعمتوں کی بارش کرتا ہے وہ نعمتوں کو واپس بھی دے سکتا ہے. بس یاد رکھیے گا, بارش کرنے والا کبھی کبھی اہل ڈال کے بتا دیتا ہے کہ یاد رکھنا کہ زمانے میں کھڑے کر سکتے ہیں, ایسے کسی خاندان پر بھی کھڑے کر سکتا ہے اور کسی ایک انسان کی زندگی میں کھڑے کر بھی کھڑے سکتا ہے. اور جب ایسے حالات پیدا ہوتے تو سیدھے ہو جاتے ہیں. لیکن میں نے آپ کے سامنے فقط یہ کہنا چاہا تھا کہ یہ لگے کیا بتاتا ہے کہ مطلب گھرے میں رہتا ہے سماج کی مجبوری
जगह ही करते हैं कि भगत नहीं मानते हैं, पर यह भगत कोई मोटा नहीं है। संत के साथ इधर से बोले हम लोगों से कहा कौन आपसे कहता है मुक्ता बात अगर आप खाली बाजी बात कहना है और जहां मिल जाएगा वहां मुझे कहना है कि दीन की कोई पाबंदी मुमकिन नहीं है। दीन की
ملا جانے اس سے کام نہیں چلے گا. دین آپ کو سب سے چلنا ہوگا, اس کے بعد جو عام انسان سے زیادہ ہوگا وہ ملا بولے بھی چلیں گے. حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ بات کریں گے, یہ میرے آج کے بیان کا پیغام بھی بن جائے گا اور کسی پر میں دسرے کا تمام بھی کرنا چاہتا ہوں. سرور نے اپنے زمانے یہ نظام بنایا کہ جب کوئی بھی بستی مسلمان ہوتی تھی تو آپ اپنے اصحاب سے ان لوگوں سے جو دین کی باتوں سے باقاعدہ واقف ہوتے تھے ان کو بھیجتے تھے کہ جاؤ جا کے ان کو دین کی تعلیم دو. میں آپ سے مدد کرنا چاہتا ہوں, آج آج ہم سچا مذہب رکھتے ہیں, ہم سچا نبی رکھتے ہیں, ہم سچا امام رکھتے ہیں, مگر دنیا میں ہماری تعداد کیوں تھوڑی ہے؟ وجہ بتائیں برا نمانیہ کا. وجہ یہ ہے کہ ہمارا دین قرآن میں ہے, ہمارا دین حدیثوں میں ہے, ہمارا دین تاریخ میں ہے, ہمارا دین کتاب میں ہے, ہمارا دین ہماری زندگی میں نہیں ہے. اور اگر کوئی اپنی زندگی میں دین سے آتا ہے تو ہمارا سماج اسے کہتا ہے یہ ملا ہو گئے ہیں, یہ ملا ہو گئے ہیں. میں مطلب تو سما اس لیے بولا ہوں کہ آپ پہچانیے یہ ملا ہو گئے ہیں, یعنی یہ کوئی برائی ہے جو بیان کی جا رہی ہے, یہ کوئی اچھائی نہیں بیان کی جا رہی ہے. تو آپ پہچانیے تو دیکھ کے زمانے کی صورت حال تھا کہ ایک نبی کے پاس بیٹھنے والے دل میں دین جانتے تھے اور دوسری بستیوں کو دل میں دین بتانے کے لیے جاتے تھے. میں آپ کی خدمت میں کروں گا ایسے میں نے کم سے کم سال پچھلے سال سے یہ کام شروع کیا ہے کہ میں کبھی کبھی وقت نکالتا ہوں, مجلسوں کے وعدے روکتا ہوں, لوگوں سے معافی مانگتا ہوں کہ میرے پاس وقت نہیں ہے, اور میں دل مساجد کے سب سے کاموں کو بھی روکتا ہوں اور وقت نکال کے ایک ہفتے کا, چار دن کا, پندرہ دن کا, دس دن کا جیسا موقع ہوتا ہے مختلف صوبوں میں تبدیلی دورہ کرتا ہوں. اور اس سے یہ مجھے تجربہ ہوا ہے کہ ایک بجٹ کرنے کے لیے جتنا اعلان چاہیے, جتنا انتظام چاہیے, جو ساری چوبیس گھنٹے کی نیت کے بعد میرے پاس نتیجہ نکلتا ہے. اچانک کسی بستی میں پہنچتے ہیں, لٹریچر لیے ہوئے, مائک لیے ہوئے, بینر لگائے ہوئے, اور ان کو خیال بھی نہیں ہوتا بڑا بچہ یہاں دکھائی پڑ جائیں گے, اور ہم جب گھر دکھائی پڑ جاتے ہیں تو جو نہیں پلانے والے ہوتے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں, اور جو سب مقدر ہوتے ہیں کیا کہنا چاہتے ہیں, اور ہم سیدھا سیدھا دین کا پیغام رکھ دیتے ہیں جو ہم کو یہاں آپ کو سمجھا کے ایک گھنٹے میں بتانا پڑتا ہے وہاں آٹھ گھنٹے میں سمجھا دیتے ہیں. جتنے بھی لوگ سننے پر تیار ہوتے ہیں تو انسان کا ہم نے فائدہ دیکھا. تو آپ سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ ہم لاٹ جائیں, مگر جب جائیں گے تو ہم پر چھاپ لگی ہوئی ہے, ہم پر ٹھپا لگا ہوا ہے, جو میری ڈاو ہے ان کو تو دین کی پابندی کے لیے کہنا ہی ہے. لیکن میرے نوجوانوں, میرے بزرگوں, میری بیٹیوں, میری بہنوں, اگر آپ تبدیل شروع کریں پہلے اپنے گھر میں شروع کریں, ویسے بعد محلے میں شروع کریں, جو آپ کے ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, ویاپاری ہے, نوجوان ہے, تعلیم یافتہ ہے, گریجویٹ ہے, وہ پہلے کم سے کم تبدیل مسائل پڑھ لیں اور پھر کبھی کبھی ٹولی بنا کر کے کسی گاؤں میں چلے جائیں. تو آپ پہچانیے کہ اتنی جلدی میں پھر پھیلنے لگے گا ان شاء اللہ دوبارہ کہ ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے تھے. آپ نے اندازہ لگایا ہے, ایک سمے چلائیے کہ کتنی بڑی سمے چلائیے, لیکن جہاں تک اس کی روشنی جائے گی وہیں تک اندھیرا کٹے گا, اس کے بعد اندھیرا پھر شروع ہو جائے گا. لیکن کتنا بڑا میدان ہے سب جگہ سمے چلا دیجیے تو کہیں اندھیرا نہیں لگ جائے گا. تو ابھی جو ایک مزید کیجیے گا وہ ساتھی بیان کرے گا, یہ گزارا پیدا ہوگا. لیکن جب مزید ختم ہو جائے گی اندھیرا پھر باقی ہو جائے گا. لیکن اگر سب دین کے جاننے والے, سب دین کے ماننے والے اور سب دین کے بتانے والے بن جائیں تو جمع سے جمع, جمع سے جمع, جمع سے جمع اتنی جمع روشن ہو جائے گی کہ زمانے میں اجالا ہی اجالا ہو جائے گا, اندھیرے کی جگہ نہیں ہے. تو یہ میرا پیغام ہے نوجوانوں کو, یہ میرا پیغام ہے صاحبان دولت کا, یہ میرا پیغام ہے صاحبان علم و فکر کے نام, یہ میرا پیغام ہے اپنی تعلیم یافتہ بہنوں کے نام. آپ اپنے رستان میں شریف ہوئیے اور یاد رکھیے, آج اگر ہم تبدیل کے لیے کسی گھر میں جاتے ہیں, کسی آدمی سے کچھ کہتے ہیں, کسی گاؤں میں ہم جاتے ہیں, تو میں آپ کے سامنے بیٹھنے کے کہنے پر تیار ہوں, ہم میں سے کوئی آدمی دین جان کے کسی کو دین بتلانے نہیں جاتا ہے, بلکہ اپنا نام دین کے مددگاروں میں لکھاتا ہے, دین کی مدد کرنے والوں میں لکھاتا ہے. اور آپ کو معلوم ہے دین کی مدد کرنے والے کون رہتے ہیں؟ آپ نے واقعی کربلا میں, واقعی کربلا میں روز زیارت کری ہے. کیا زیارت کری ہے؟ حسین کی زیارت, حسین کے بعد علی اکبر کی زیارت, علی اکبر کے بعد بقیہ جتنے کربلا کی شریف ہے سب کی زیارت. اور ان زیارت کا ذکر کیا ہوتا ہے؟ ان زیارت کے پہلے سے فیصلوں کے بعد ہوتا ہے السلام علیکم یا انصار دین اللہ, ان پر سلام. یہ دین اللہ
خدا کے مدد کرنے والوں. السلام علیکم یا انصار رسول اللہ, تم پر سلام اے رسول خدا کے مدد کرنے والوں, تم پر سلام اے امیر المومنین کے مدد کرنے والوں, تم پر سلام اے خاتم زہرا سید الفائل عالمین کے مدد کرنے والوں, تم پر سلام ابو محمد حسن حسن کرا کی مدد کرنے والوں, تم پر سلام ابو عبداللہ حسین کی مدد کرنے والوں. تو پہچانیے کہ سلام والوں کو بھی کوئی کہا گیا تھا, لیکن آج ہم نے اگر کوئی آدمی وہ تین پڑھے گا کم سے کم چودھری مسائل پڑھے گا. جیسے دوسری تبلیغی جماعتیں نکلتی ہیں کہ چائے نکلتی ہے اور چاہے حکومت کہتی ہے حلوہ پڑھو نماز پڑھو, وہ ویسا نہیں جانا چاہیے. آپ پہلے کم سے کم چودھری مسائل پڑھیں اور اس کے بعد کم سے کم چودھری مسائل تک بتانے کے لیے گھروں میں جائیں, محلوں میں جائیں, آفسوں میں جائیں اور دین کی تبلیغ کریں. تو میں آپ کے سامنے کہہ سکتا ہوں کربلا والوں کی زیارت یہیں پر ختم ہو گئی تھی, ان پر سلام اے حسین کی مدد کرنے والوں. لیکن آج جو اتنا شریف دین پھیلانے کے لیے اٹھے گا, چاہے وہ عورت ہو چاہے مرد ہو, اس کے لیے اور قطرے بھی آئیں گے. جنگ ردین مدد کرنے والا بھی شمار ہوگا, پانچویں ماہ مدد کرنے والا بھی شمار ہوگا. یعنی آج تاریخ چودہویں معصوم سے پانچویں نام تک پہنچ گئی ہے, تو جو دین کی مدد کرے گا وہ ان سب کا خادم شمار ہوگا. پہچانیے کتنا قرضے, کتنا سنہرا, کتنا گولڈن موقع ہمارے لیے موجود ہے. یہ زندگی تو ختم ہو جانے والی ہے, یہ انرجی تو ختم ہو جانے والی ہے, یہ عمر تو ختم ہو جانے والی ہے. اگر اس سے ہم نے دین کے کام کر دیے, یہ کوئی آپ کو جانے, جب تک دس بیس پچاس مورنیوں پر بوجھ رہے گا تبدیل کا, تب تک یہ تبدیل کا بوجھ نہیں اٹھے گا. لیکن سب تھوڑا تھوڑا اس کا اٹھا دیں گے تو زمانے میں ان شاء اللہ انقلاب آ جائے گا. میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں, حضور کے زمانے میں جو کریے کریے قبیلے قبیلے جاتے تھے تبدیل کرنے کے لیے, اور جب حضرت کے ظہور کا زمانہ آئے گا تبھی لوگ گاؤں گاؤں جائیں گے بدلنے کے لیے. تو اگر ہم یہ کہتے ہیں کاش کربلا میں موجود ہوتے تو مولا کے کام آتے, تو مولا کی آواز آ رہی ہے, تم کو کام آنے کا موقع حاصل ہے. اگر تم کام آنا چاہتے ہو, ہم نے جس دین کو کل اپنے خون سے بچایا ہے, یہ دین کو ہمارے رات ہماری بہن نے ہمارے قافلے نے آپ کو بچایا ہے, تو دین کو تم آج اپنے عمل سے, اپنی دینی تعلیم سے, اپنی دینی تربیت سے بچا سکتے ہو. بس میری آج کی مجلس تمام ہو گئی, میرا آج کا بیان مکمل ہو گیا, میرا آج کا پیغام مکمل ہو گیا. لیکن انتہائی موسم خوشی ہوگی اگر میں شاید اس کے بعد یہ نہ کہوں کہ یہ جو کچھ میں نے کہا ہے, یہ جو کچھ آپ نے سنا ہے, یہ خیر ہے, یہ صدقہ ہے, یہ صدقہ ہے, یہ بھیک ہے حسین ابن علی کی. اگر وہ کربلا میں نہ آئے ہوتے, اپنے سارے بچوں اور سارے عزیزوں کو قربان کرنے کے لیے نہ آئے ہوتے, ساتھ سارے اہل حرم کو قیدی بننے کے لیے نہ آئے ہوتے, تو دین صدا بھی کربلا میں خاموش ہو جاتا. لیکن حسین نے کہا جب میری شہادت کے بعد میرے خیمے جلیں گے, تو ان خیموں کے جلنے سے جو اجالا پیدا ہوگا وہ صدیوں کے بعد تک دین کا نور بنتا رہے گا. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں, اس وقت کو یاد دلانا چاہتا ہوں, اس وقت کو یاد دلانا چاہتا ہوں جب خیمے چلا جانے گئے ہیں, اور آپ ہی خیمے سے جناب زینب سارے بچوں کو لے کے نکلی ہے. لے کے جب نکل چکے وہ تو زمین پر بیٹھی ہے بیویاں, ان کے پاس سماج کے کھائے بچے زمین پر لیتے ہوئے ہیں. میرے پاس کوئی تفصیل نہیں ہے کہ بچے سو رہے تھے یا بچے جاگ رہے تھے. کون جانتا ہے کوکے کو نیند آتی ہے کہ نیند آتی ہے, کون جانتا ہے کہ پیاسے کو نیند آتی ہے یا نیند آتی ہے, کون بتا سکتا ہے جس میں بچے کھڑے ہیں وہ سویا تھا یا نہیں سویا تھا, کون بتا سکتا ہے جس کے تھن زخمی ہو گئے اسے نیند آئی تھی یا نہیں آئی تھی. لیکن اتنا ضرور ہے کہ بچے آرام سے, کتنے آرام سے ضرور لیتے تھے کہ زمین پر لیٹے ہوئے تھے, زمین پر لیٹے ہوئے تھے. کوئی ستانے والا نہیں تھا کہ ایک مرتبہ جناب زینب نے ایک سوار کو آتے دیکھا. بی بی کو خیال ہوا اگر یہ سوار یہاں تک آیا تو پھر ان زمین پر لیٹے ہوئے بچوں کو دوبارہ اٹھنا پڑے گا, ان بیویوں کے سکون میں خرن پڑے گا. اور ہمارے پاس کچھ باقی بھی نہیں ہے, جو یہ شریر معمولی کی معمولی دنیا کی چیزیں تھی وہ بھی لوٹ کو لے رہے ہیں. لہٰذا آپ آگے بڑھیں, اور آپ نے آگے بڑھنے کے بعد آنے والے سے کہا اب ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, اور دوسرے ہم تمہارے ہلکے میں ہیں, تمہارے گھیرے میں ہیں, تمہاری بھینس میں ہے. اگر تم کو یقین نہیں ہے تو آج صبح دے دینا, ہمارے پاس تو سر پر چادر بھی باقی نہیں ہے. لہٰذا چلے جاؤ, کم سے کم بچے زمین پر لیٹ گئے ہوئے تم کو سکون سے لیتا رہنے ہو. ہمارا بھتیجا سجدے صبح میں پیشانی رکھتے ہوئے جس اسپتال میں مصروف ہے اس کو سجدے شکر میں پیشانی رکھتے رہے تو جو پیدا کرنے ہو. لیکن دیکھا کہ سوار آگے بڑھتا آتا ہے تو بی بی سے اور آگے بڑھ گئی, اور سوار سے کہا میں بڑی دیر سے سن کر کہہ رہی ہوں کہ ادھر لاؤ, بچے زمین پر پڑے ہوئے سو رہے ہیں یا جا رہے ہیں, آرام کی حالت میں ان کو رہنے دو. لیکن آنے والا نہیں رکا,
تو سینر میں پڑ کے اس کے گھوڑے کی لگام پکڑ لی اور کہا میں سینر ہو کر روک رہی ہوں اور تم نے اس کے پکانے والے نے اپنے سرے پر سے نقاب ہو رکھ دی بیٹی بیٹی کسے روک رہی ہو کسے روک رہی ہو کہا بابا بابا آپ رجب کے آپ آئے تو میرا بچہ صحیح ہو گیا بابا رجب کے آپ آئے جب سینر جلا جاتے تھے جب ہماری پیٹ کبھی ہو گئی جب ہمارے بچے